خدا ان کی پرستش کا آغاز کرتے ہوئے زبور 48 گائیں گے۔ تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دے دیاں، تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دے دیاں، تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دے دیاں، بھرپور ہتھ سجا تیرا سچائی نال رحماں، بھرپور ہتھ سجا تیرا سچائی نال رحماں، نام پاک ہے جہاد تیرا آتے ہی اے خدا، نام پاک ہے جہاد تیرا آتے ہی اے خدا، زمین دیا عطا کی کر ہم دے اے سدا، زمین دیا عطا کی کر ہم دے اے سدا، تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دے دیاں، تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دے دیاں، سہون دوالے پھرو برجینوں والی شان، سہون دوالے پھرو برجینوں والی شان، تیرو دی شہر پناہ دی دل نال کرو تیرو دی شہر پناہ دے دل نال کرو تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دے دیاں، خدا یسوع مسیح کے بابرکت نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ ہم خدا کے حضور میں خدا کی عبادت کا آغاز کریں گے۔ دعائے کتاب کے صفحہ نمبر 5 سے ہماری بات جاری ہے۔
लौट कर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूँगा, ए बाप, मैं आसमान का और तेरे नज़र में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि मैं तेरा बेटा कहलाऊँ। अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो अपने आप को फरेब देते हैं और हम में सच्चाई नहीं। अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो हमारे गुनाहों के मुआफ़ करने और हमें सारी बुराई से पाक करने में सच्चा और आदर है। ऐ खुदा, तो अपने बंदा को अदालत में डाला, क्योंकि तेरी नज़र में कोई आदमी रास पास नहीं ठहर सकता। खुदा रूह है और जरूर है कि उसके परस्तार रूह और सही से फरसिश करें। पाक रैस के साथ खुदा को सजदा करो। ऐसा पहले इसमें इसके जरूर कामते रहो। हमारे खुदा यीशु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो, इसलिए यीशु के मुर्दों में से जी उठने के बायस अपनी बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किया। ऐ प्यारे भाइयों और बहनों, किताब मुक़द्दस की कई मकामों में भारती है कि अपने तरह तरह के गुनाहों और बदन पे इकरार करें। इस बात में सब हाज़रीन से मैं दर्ज करता हूँ कि पाक दिन और आज की आवाज़ से आसमानी फजल के मेरे साथ मिलकर गुनाहों का इकरार करें। हम सब मिलकर हम की किताब की सफ़र नंबर 10 पर से इकरार करेंगे अपने गुनाहों का। और तुम्हारी बाप हमने खुदा की है और कोई भेड़ों की मानंद के नाम से भटक गए हैं। हमने अपने दिल के मंसूबों और ख्वाहिशों की ज़्यादा पैरवी की है। हम तेरे पाक हुक्म के खिलाफ चले हैं। जो हम मुकर्रर आज़म था वो हमने नहीं किया, और जो हम मुकर्रर रवाना था वो हमने किया है, और हम में कुछ शेत नहीं। लेकिन ऐ खुदा, तुम आज कसूरवारों पर रहम कर। ऐ खुदा, जो अपनी खताओं का इकरार करते हुए छोड़ दे, जो तौबा करते हुए बहाल कर उन वादों के मुआवज़ब जो तूने हमारे खुदा यीशु मसीह की मार्फत बनी आदम से किए हैं। ऐ हमारे ही बाप, उसकी खातिर ये बख्श आगे को हम खुदा परस्ती, रास्तबाजी और परहेजगारी से ज़िंदगी बसर करें, ताकि तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। खुदा हमारे खुदा यीशु मसीह का बाप किसी गुनाहगार की मौत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहते कि वो अपनी बदी से बाज आकर जिंदा रहे। उसने अपने खास को इख्तियार और हुक्म दिया है कि उसके बंदों को तौबा करते हैं, उनकी गुनाहों से बख्श और माफ़ी पाने की खबर और हुक्म सुनाएं। उन सब को जो सच्ची तौबा करते और उसकी मुकद्दस अंजील पर मेरा ईमान रखते हैं, मग़फ़िरत और बख्शता है। बस आओ उसकी मदद करें, वो भी सच्ची तौबा की तौफीक और अपना रूह बख्शे, ताकि जो काम हम इस वक्त करते हैं उसे पसंद आए और आगे को हमारी बाकी उम्र सफाई और पाकीज़गी से गुजरे, ताकि हम आखिरकार उसकी अब्दी खुशी में दाखिल हों हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से। ऐ खुदा, तू हमारे होठों को खोल दे, तो हमारी ज़ुबान तेरी हम बयान करेगी। ऐ खुदा, हमारे बचाने में जल्दी कर। ऐ खुदावंद, जल्द हमारी मदद कर। बाप और बेटे और रूह कुदस का हो, जैसा खुदा का इस वक्त ख्याल तक रहेगा। खुदा की हमद करते हुए कवायद के साथ मिलकर ज़बूर 92 में हम गाएंगे। तेरियां सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र खुदा। शफ़क़त तेरी रात वेले रहमत
दस्तारा एक साथ बना के, दस्तारा एक साथ बना के, पर्वत खुश रंग बजा के, पर्वत खुश रंग बजा के, करिए याद सदा पे करना शुक्र खुदा मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। अपने कम्मा तो यार बा, अपने कम्मा तो यार बा, मैं तो तू खुश हाल है कीता, मैं तो तू खुश हाल है कीता, करिए याद सदा ते करना शुक्र खुदा मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। तेरे हथ दिया कारागरियां, तेरे हथ दिया कारागरियां, वे खुशी दे साथ बजावा, वे खुशी दे साथ बजावा, करिए याद सदा ते करना शुक्र खुदा मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। तेरियां सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र खुदा मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। जमात तशरीफ रखे। ईद क़यामत के बाद का दूसरा इतवार उसकी खास तक सुने। एक काम मुझे खुदा तूने अपना इकलौता बेटा इस वास्ते किया कि वो हमारे गुनाहों के लिए कफ़ारा और खुदा परस्ती का रवश का नमूना बने। हम पर फजल कर कि हमेशा कमाल शुक्रगुजारी के साथ वो बेबहा नेमती कबूल करे, नीज़ हर रोज़ कोशिश करे उसी की पाक और पवित्र नाम के वसीला से आमीन। अभी हम पुराने अहकाम में से पहला भी सुनेंगे। इसके नबी का सहीफ़ा उसका 34वां बाब और उसकी 11वीं आयत से 16वीं आयत तक। हिजकिय्याह नबी का सहीफ़ा 34वां बाब 11वीं आयत से। आज हम सुनेंगे कुरान मुक़द्दस में से, क्योंकि खुदा फरमाता है, देख मैं खुद अपनी भेड़ों की तलाश करूँगा और उनको ढूंढ निकालूंगा, जिस तरह चरवाहा अपने गल्ले की तलाश करता है जबकि वो अपनी भेड़ों के दरमियान हो जो परागंदा होंगी हैं, इस तरह मैं अपनी भेड़ों को ढूंढूंगा और उनको हरगिज़ से जहाँ वो इब्रा और तारीकी के दिन तितर बतेर हो गई हैं छुड़ा लाऊंगा, और मैं उनको सब उम्मतों के दरमियान से वापस लाऊंगा और सब मुल्कों में से फराहम करूंगा और उन्हीं के मुल्क में पहुंचाऊंगा और इसराइल के पहाड़ों पर नहरों के किनारे और ज़मीन के तमाम आबाद मकानों में चराऊंगा और उनको अच्छी चरागाह में चराऊंगा और उनके आरामगाह इसराइल के ऊंचे पहाड़ों पर होंगी। वहाँ वो उम्दा आरामगाह में लेटेंगी और हरी चरागाह में इसराइल के पहाड़ों पर चरेंगी। मैं ही अपने गले को चराऊंगा और उनको लटाऊंगा, खुदावन खुदा फरमाता है।
पासराम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई थी और उसका 20वां बाब और उसकी 24वीं आयत से, मगर 12 में से एक शख्स यानी तोमा, जिसे तवाम कहते हैं, यीशु के आने के वक्त उनके साथ ना था। बस बाकी शागिर्द उससे कहने लगे कि हमने खुदावंद को देखा है, मगर उसने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हाथों में मेखों के सुराख ना देख लूं और मेखों के सुराखों में अपनी उंगली डाल ना लूं और अपना हाथ उस बस्ती में ना डालूं, हरगिज़ यकीन ना करूंगा। 8 रोज के बाद जब उसके शागिर्द अंदर थे और तोमा उनके साथ था और दरवाजे बंद थे, यीशु ने आकर और बीच में खड़े होकर कहा, तुम्हारी सलामती हो। फिर उसने तोमा से कहा, अपनी उंगली लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ पास लाकर मेरी पसली में डाल और बेइत्काद ना हो बल्कि इत्काद रख। तोमा ने जवाब में उससे कहा, ए मेरे खुदा। यीशु ने उससे कहा, तू तो मुझे देखकर ईमान लाया। मुबारक है वो जो बगैर देखे ईमान लाए। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बरकत करो। कोर्स गाएंगे हालेलुया का और शरान अपने आप को तैयार करेंगे ताकि खुदा की आवाज़ को सुन सके।
دعا کریں۔ مہربان خدا تو ہمارا رب، ہمارا خالق ہے، مالک ہے، ہم تیری ساری بدرانہ محبت کے لیے، شفقت کے لیے، تیرے پیار کے لیے، تیرے استحقاق کے لیے شکر گزار ہیں۔ تب تو اپنے لوگوں سے پیار کرتا ہے۔ آج کے پاک سبت کے لیے ہم تیری شکر گزاری کرنا چاہتے ہیں۔ آسمانی باپ، اب جب کہ وقت ہے تو اب تیرے بچوں نے پرستش کی، اب وقت ہے کہ تیرے کلام پر میڈیٹیٹ کریں۔ تو ہم تو اپنے خادم پر رحم کر، اپنی کلیسیا کو ایسے کان بخشے تاکہ تیری آواز کو سن سکے، ایسا دل بخشے کہ تیرے کلام کو اپنے دل پر نقش کرے، اور خدا تیری ہمیشہ ہر حال میں شکر گزاری کرے۔ آسمانی باپ، تو اپنے خادم پر بھی رحم کر، جتنا وقت خدا تو اپنے خادم کو اپنے کلام کی منادی کے لیے یہاں کھڑا رکھے، تو ہم تیرا پاک روح تیرے خادم کی سہایتا کرے، تاکہ آج کلام کی منادی کے وسیلہ سے کلیسیا اور جہاں جہاں یہ آواز تیرے خادم کی زبان سے نکلتی ہے، پہنچتی ہے، تو ہم تیرے لوگ برکت حاصل کرے، بڑی برکت دینا۔ تیرا پاک روح ہم سب کی رہنمائی کرے۔ یہ دعا تیرے بیٹے مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ میری چیزوں، آج خاص طور پر جب ہم مسیح خدا کی ظہور کی بات کرتے ہیں تو خدا مختلف لوگوں پر ظاہر ہوتے رہے۔ عورتوں پر وہ ظاہر ہوئے، شاگردوں پر ظاہر ہوئے، اور پھر جب شاگردوں پر ظاہر ہوئے تو ان کے درمیان توما رسول نہیں تھے۔ آج اسپیشل ہم اس بات پر غور و فکر کریں گے اور توما رسول کے کریکٹر پر بھی غور کریں گے، تاکہ آج میں اور آپ اس حصے میں سے بہت ساری باتیں سیکھ سکیں۔ برسو توما کے کردار پر جب غور کرتے ہیں تو فرسٹ آف آل اس کے نام کا جو مطلب ہے اس پر غور کریں۔ اس کے نام کا مطلب ہے متجسس، ایسا شخص جو تجسس کرنے والا ہے، ایسا شخص جو ڈھونڈنے والا ہے، ایسا شخص جو تلاش کرنے والا ہے۔ اور بہت دفعہ نام کے ساتھ ساتھ ہمارے عرفی نام بہت مشہور ہو جاتے ہیں، اور وہ کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے، اور ان وجوہات کی وجہ سے بہت دفعہ وہ نام ہمارے ساتھ نام کے ساتھ جڑ جاتا ہے۔ مقدس توما کا نام جو ہے بہت سارے لوگ اسے شکی مزاج کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ جب مسیح خدا مردوں میں سے جی اٹھے اور اس وقت وہ کہتے ہیں کہ جب تک میں اپنے ہاتھوں اور پسلی کا زخم انگلی نہ ڈال کر دیکھ لوں میں ہرگز یقین نہ کروں گا۔ میرے عزیزو، یہ شک پرخلوص شک تھا۔ اس شک کی وجہ سے مسیح نے توما کو برا بلا نہیں کہا، کہ یہ ایسا شک تھا جو اس کے ذہن میں تھا۔ وہ تجسس رکھتا تھا، وہ ڈھونڈنا چاہتا تھا، وہ فائنڈ آؤٹ کرنا چاہتا تھا۔ مسیح خدا اس بات کا غصہ نہیں کیا۔ پھر چیزوں جب ہم توما رسول کے کریکٹر پر غور کرتے ہیں تو شروع میں اس کے کریکٹر کا ایک حصہ جو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہ ہے، توما رسول جو ہے اپنے ایمان میں، شاید اس کا ایمان بڑا محدود تھا، کیونکہ مسیح خدا کے ساتھ ساتھ رہتے تھے، اور آخری فصح کے موقع پر مسیح خدا جب اپنے دکھ کا اظہار کر رہے تھے کہ دکھ آئیں گے، مجھے پکڑا جائے گا، اور پھر صلیبی موت دی جائے گی، اور پھر میں مردوں میں سے اٹھا۔ اس دوران میں اگر آپ دیکھنا چاہیں مقدس یوحنا رسول کی بات لکھی کیجیے 14واں باب اس کی پہلی آیت سے، خدا فرماتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور تم اس کی راہ جانتے ہو۔ میرے عزیزو، جب خدا نے کہا کہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور خدا کا بندہ توما ایک دم
खड़ा हो जाता है, बोल उठता है कि हम तो इस राह को नहीं जानते। वो जब कहते हैं हम इस राह को नहीं जानते, तो यूहन्ना की इंजील 14वां बाब उसकी 6ठी आयत को पढ़े तो मसीह खुदा उसकी महदूद तस्वर को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते और कहते हैं राह, हक और जिंदगी मैं हूं। क्योंकि जिंदगी वही है, हमेशा की अटर्नल लाइफ वही है, राह वही है, और हक और सच्चाई भी यही है, और यही सच्चाई हमें आज़ाद करती है। मैं जो बात बताना चाहता हूँ कि खुदा का बंदा तोमा ये महदूद तस्वर रखता था, लेकिन खुदा ने इस बात को जाहिर कर दिया कि राह, हक और जिंदगी मैं हूँ। आज मेरा और आपका तस्वर कैसा है? उसके साथ साथ इसके बाद हम देखें यूहन्ना की इंजील 11वां बाब और उसकी पहली आयत से कि तोमा बड़ा दिलेर और बावफा शख्स नजर आता है। मसीह खुदा के साथ साथ रहता, हर दिल अजीज था, और जिंदगी के आखिरी हिस्से में जब गौर करते हैं तो वो इफ्राइमी इलाके में चले गए और बेरिया में के इलाके में गए, और मजहबी लीडर खास तौर पर मसीह से सख्त नफरत करते थे। मसीह खुदा ने जब मफलूज को शफा दी, सूखे हाथ को शफा दी, तो अब तमाम मजहबी लोग उसके पीछे लगे हुए थे कि हम यीशु मसीह को पकड़ लें। अब ये बात हाथ से निकलती जा रही है, और फिर उसी इलाके में मैसेज कन्वे होते हैं कि लाजर सख्त नाराज है, जो मसीह का बहुत ही अच्छा दोस्त था, उस घराने के साथ मसीह की बड़ी मोहब्बत थी, प्यार था, उन्नीस थी, और जब उसे ये खबर आती है कि लाजर सख्त बीमार है, और शगीद कहते हैं कि हम वहां ना जाए। 2 दिन तक वो और इंतजार करते, और फिर दोबारा ये बात पहुंची है कि लाजर जो है वो मर गया। वो बात इस बात को भी नहीं समझते, और फिर एक स्टेज पे खुदा जब बातें कर रहे थे तो तोमा बोल उठा। तोमा कहते हैं, अगर 16वीं आयत पढ़े, आओ हम भी उसके साथ जाकर मरे। मैं सोचता हूं कि शायद पतरस बहुत आगे आगे था, लेकिन इसकी दिलेरी आप देखें। तोमा जब इस बात का इजहार करता है कि आओ हम भी उसके साथ जाकर मरे, वो जानते थे सारे हालात के, अब खुदा हम जाएंगे, वो पकड़ लेंगे, और ना सिर्फ पकड़ लेंगे, उसके बाद क्या होगा सुनी में बहुत किसी तस्करा साहब सुन रखा था। लेकिन तोमा की दिलेरी देखिए, कितने वो दिलेर है। आज मैं और आप खुदा के लिए कहाँ तक दिलेरी करते हैं, लेकिन मैंने आपने सोचना है कि मेरा और आपका मसीह के बारे में तस्वर कैसा है, महदूद है, लामहदूद है, या दूसरी तरफ मैं और आप मसीह के लिए कहाँ तक दिलेर हैं। शायद दुनिया के बहुत सारे काम करने के लिए हम बड़े दिलेर होते हैं, लेकिन मसीह के साथ कहाँ तक दिलेर हैं। तीसरी बात जो आज हमने हवाला पढ़ा, मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 20वां बाब 24वीं आयत से, जब मसीह खुदा शागिदों पर जाहिर हुए, तोमा उनके साथ नहीं थी। जब वो तोमा उनके साथ नहीं था, बहुत सारी ब्लेसिंग से वो महरूम हो गए। पहली बात, मसीह खुदा की हजूरी से जो शागिदों ने हासिल की थी उसे हासिल नहीं कर सके। जब मसीह खुदा उस बाला खाना में आ गए तो वो खुदा की हजूरी थी, और उस हजूरी के वसीला से खुदा ने उन्हें बरकत दी। और फिर अल-मसीह ने जो तालीम दी, अगर आप पढ़ना चाहें तो जब इमामत की राह पर जा रहे थे तो खुदा ने उन्हें मूसा की तौरात से लेकर अंबिया तक शागिदों को तालीम दी, और लिखे कि उनके जहन खुल गए, उनके दिल रोशन हो गए, उनके दिल जोश से भर गए। ये तालीम जो शागिदों को मिली थी, मेरे चीज़ों, तोमा उस तालीम से महरूम रह गए। फिर तीसरी बात, जब खुदा उनके दरमियान है, खुदा ने कहा तुम्हारी सलामती हो, वो खुश हुए, शादमान हुए, और इत्मीनान का से खुदा के हुजूर से इस बरकत को उन्होंने हासिल किया। लेकिन तोमा इन सारी बरकत से महरूम रह गया, खुदा की हजूरी को महसूस नहीं कर सका था, उसी की तालीम को उसने नहीं सुना था, और खुशी और इत्मीनान से
محروم رہ گیا۔ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح کے بارے میں کلام الہی میں لکھے کہ خدا پھر دوبارہ شاگردوں کے درمیان رہے اور توما سے کہا، دروازے بند تھے، یسوع نے آ کر بیچ میں کھڑے ہو کر کہا تمہاری سلامتی ہو۔ پھر اس نے توما سے کہا اپنی انگلی پاس لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ اور اپنا ہاتھ پاس لا کر میری پسلی میں ڈال اور بے اعتقاد نہ ہو بلکہ اعتقاد رکھ۔ میرے عزیزو، اسی خدا اسپیشل توما پر ظاہر ہوئے اور اس بات کا اظہار کیا کہ کیا تو ان ہاتھوں کو نہیں دیکھتا جو ہاتھ بیمار کو چھوتے تھے وہ شفا پا جاتے تھے، وہ اندھے جو دیکھ نہیں سکتے تھے جب وہ ہاتھ ان اندھوں کو چھوتے تھے وہ شفا پا جاتے تھے، چھوٹے بچوں کو خدا نے برکت دی، بہت سارے معجزات کا ذکر کیا۔ جب یہ باتیں یسوع مسیح نے ختم کی تو پھر وہ پکار اٹھا اور اس نے کہا اے میرے خدا، اے میرے خدا، اور جیسے ہی اس نے اپنے ایمان کا اظہار کیا، اس ایمان کو کہا جاتا ہے یہ فرسٹ کریڈ ہے جو خدا کے بندہ توما رسول نے اقرار کیا، اے میرے خدا، اے میرے خدا، اور اس کے بعد اس کا روشن اور چمکدار ایمان میں تبدیل ہو گیا۔ اس شخص کی زندگی میں اور آپ اگر غور کریں تو کس طرح یروشلم سے نکلے اور پھر ہندوستان تک آئے، ان کے پاکستان کے ٹیکسلا کے مقام پر آ کر وہ منادی اور پرچار کرتے رہے۔ یہ ساری باتیں اس کے ایمان میں سے جو میں اور آپ آج سیکھنا چاہتے ہیں، میں جو بتانا چاہتا ہوں کہ کس طرح خدا نے توما کے تصور ایمان کو لامحدود کر دیا، اور پھر اس کا ایمان جب ڈاواڈول تھے، شاگرد ڈاواڈول تھے، خدا نے جب لازر کے گھر جانے کی بات کی تو خدا کے بندہ توما کا دلیرانہ بیان سنے کہ وہ کہتے کہ آؤ ہم بھی اس کے ساتھ جا کر مریں، اور پھر جب اس کا ایمان خدا نے بڑھا دیا اور پھر جب وہ شک کر رہا تھا وہ خدا اسپیشلی اس کے لیے اس بالا خانہ میں آئے اور اسپیشلی خدا نے کہا کہ پت توما سے اس بات کا اظہار کیا کہ تو اپنے ہاتھ اس پسلی میں آ کر ڈال دے، زخموں کو دے۔ اور میں کئی دفعہ یہ سوچتا ہوں کہ جب اس نے زخموں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا، پریکٹیکلی طور پر اس نے خود دیکھا، اور جب اس نے دیکھا تو شاید وہ ساری عمر ان زخموں کو نہیں بھولا، ان زخموں کی وہ قدر کرتا رہا۔ آج میں اور آپ اپنی زندگی پر غور کریں، میں اور آپ یسوع کے قدموں کی کس طرح ان زخموں کی عزت کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہم یسوع کے خون کے خریدے ہوئے ہیں۔ جب قرض لیا جاتا تھا اور کہا جاتا ہے کہ ایک تختی لی جاتی تھی اور اس تختی کے اندر سراب کر دیے جاتے تھے، اور جب وہ شخص قرض لے کر واپس آتا اور واپس آ کر قرض دیتا اور جیسے ہی قرض ادا کر دیا جاتا اس کے بعد اس تختی کو توڑ دیا جاتا، اس شخص نے اپنا قرض ادا کر دیا۔ اس طرح مسیح خدا نے میرے لیے، آپ کے لیے ہاتھوں میں، پاؤں میں زخم کھائے، پسلی پر زخم کھائے، بالا کھایا۔ آج میں اور آپ سوچیں، میں اور آپ اس کی کس قدر کرتے ہیں، کس طرح میں اور آپ اس کی عزت کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، آج بھی وہ میری اور آپ کی زندگی میں اپنا ظہور کو پیدا کرنا چاہتا ہے، اپنے آپ کو ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ آج بھی وہ میرے اور آپ کے ایمان کو بڑھانا چاہتا ہے، لامحدود کرنا چاہتا ہے۔ آج وہ مجھے اور آپ کو دلیری دینا چاہتا ہے۔ لیکن میں اور آپ اپنی زندگی پر غور کریں، میں اور آپ اپنے گرے پاؤں پہ جھانکیں، میری اور آپ کی سوچ کہاں تک ہے، میں اور آپ اس کے لیے کہاں تک دلیر ہیں۔ اگر دلیر ہیں تو میری اور آپ کی زندگی میں یسوع مسیح کی قدر و منزلت کیسی ہے؟ یا میں اور آپ توما کی طرح کام کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جب اس نے یہ ساری باتیں جان لی، پھر لکھا ہے کہ وہ یروشلم سے موو کرتا ہوا ہندوستان تک آیا اور اس نے خدمت کی اور اپنے آپ کو پیش کیا۔ اس نے کبھی اس کے زخموں کو نہیں بھولا، کیونکہ اس نے ان کے زخموں کی قدر کی، اور ہم بھی اس کے زخموں کے خریدے ہوئے۔ میرے عزیزو، آج جب ہم اس دور میں سے گزرے ہیں جو مسیح یہ 40 دن سیلیبریٹ کرتے ہیں اس کے ظہور کے،
کیا آج میں اور آپ چاہتے ہیں کہ خدا میری اور آپ کی زندگی میں ظاہر ہو؟ خدا میری اور آپ کی زندگی میں کہے کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں، آپ کی طرف آ رہے اس کے لامحدود تصور کو وہ آج بڑھانا چاہتا ہے، وہ آج برکت دینا چاہتا ہے، وہ مجھے اور آپ کو اپنی خدمت گزاری کے لیے امپاور کرنا چاہتا ہے۔ خدا کا پاک روح میری اور آپ کی زندگی میں آنا چاہتا ہے، کیونکہ میں اور آپ اس کی ہیکل ہے، اس کا مسکن ہے۔ میری اور آپ کی زندگی میں جب وہ آ جاتا ہے تو پھر میں اور آپ ہمیشہ اس کی قدر کریں۔ آج اپنی زندگیوں پر میڈیٹیٹ کریں، سوچ و بچار کریں، اور خاص طور پر توما کے کردار کو اپنی زندگی میں دیکھ لیں۔ میں اور آپ کس قدر ایمان کا اظہار کرتے ہیں کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا۔ جب ایمان کا اظہار کرتے ہیں تو اس ایمان میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، جا کر بتانے کی ضرورت ہے، تاکہ جو راہ حق اور زندگی ہے خدا کا پتہ۔ لوکا ایمان کی کتاب اس بات کا ذکر کرتا ہے، ایمان کی کتاب 4 باب 12 کسی اور کے وسیلہ سے نجات نہیں، اور زمین پر کوئی ایسا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلہ سے میں اور آپ نجات پا سکے۔ یسوع کا نام آج بھی عجیب کام کرنا چاہتا ہے، لیکن شاید میرا اور آپ کا ایمان جب ڈاواں ڈول ہوگا تو بہت دفعہ ہم بہت پیچھے چلے گئے۔ آج بھی خدا کے لوگ جب دعا کرتے ہیں تو خدا عجیب کام کرتا ہے، ان لوگوں کی زندگی میں عجیب کام کرتا ہے، ان کا تصور بہت لامحدود ہے۔ ہم دعا کر رہے ہیں وہ جواب دے گا، ہم دعا کر رہے ہیں وہ ہماری ضرورتوں کو پورا کرے گا، ہم دکھ میں ہیں، ہم مصیبت میں ہیں، ہم پریشانی میں ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ اور آج بھی وہی لوگ بابرکت ہیں جو خدا کے ساتھ جاتے ہیں، جو اس کے تصور کے ساتھ جاتے ہیں، جو اس کے لیے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہیں، جو اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں۔ آج بھی دعائیں اور اپنے بچوں، فیملی کو، گھرانے کو، خاندان کو لے کر دعا میں بیٹھتے ہیں، وہی برکت کے باعث ہے۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ مہربان خدا تو تمہارا رب، ہمارا خالق ہے، مالک ہے، ہم تیری شکر گزاری کرنا چاہتے ہیں آج کے کلام کے لیے۔ خدا ہم آسمانی باپ آج کے کلام کی منادی کے لیے حقیقی طور پر خدا ہمیں تو بیدار ہے۔ جب تمام کلیسیا، تمام عالمگیر کلیسیا ان دنوں خاص طور پر مسیح کے ظاہر ہونے کے 40 دن کی سیلیبریشن میں، جب شاگردوں کے درمیان خداوند آئے، جب توما ان کے درمیان نہیں تھا، پھر دوبارہ وہ ظاہر ہوئے جب توما ان کے ساتھ، تاکہ توما بھی اس برکت کو حاصل کر سکے۔ آج بھی خدا ہم چاہتے ہیں کہ ہر ایک شخص، پوری انسانیت، عالمگیر انسانیت آج بھی ان برکات کو حاصل کر سکے۔ خدا آسمانی باپ تو اپنے لوگوں کو چھو، اپنے لوگوں کو برکت دے، جو خدا دن اور رات تو خدا تیری پاک سر میں جھکے، جو گھرانے خاندان کی عبادات میں بیٹھے، خدا تجھے برکت دے۔ آج بھی جو خدا آسمانی باپ لائف تیرے خادم کو اس کلام کی منادی کے لیے خدا اپنے آپ کو پیش کیے ہوئے، خدا بیٹھے ہوئے کلام کو سنے، خدا تجھے بیدار کر، انہیں تو امپاور کر، تاکہ آسمانی باپ تو ہم حقیقی طور پر تیرے بندہ توما کی طرح کہہ اٹھیں، آؤ ہم بھی اس کے ساتھ کر بری۔ آج بھی اقرار کریں کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا۔ جب ایمان کے اقرار کرتے ہیں تو اب تو ہمیشہ اپنے لوگوں پر رحم کرتا ہے۔ تو ہم آسمانی باپ تو اپنے لوگوں پر، اپنے خادم پر رحم کر، قوائد پر ہم تیری برکت چاہتے ہیں، ساری کلیسیا پر ہم تیری برکت چاہتے ہیں، جیروسلم شہر پر ہم تیری برکت چاہتے ہیں۔ اس طرح خدا آسمانی باپ تیرا خادم ہوتے ہیں، ان تمام لوگوں کو بھی تیری پاک سر میں یاد کرتے ہیں جو دکھ میں سے گزرے، اور خاص طور پر پوری دنیا میں کرونا وائرس کی وجہ سے خدا جب ڈھیروں لوگ، لاکھوں کی تعداد میں خدا ہم سو گئے ہیں، خدا ہم تو ان کے گھرانوں پر، خاندانوں پر خدا ہم تو اپنا ہاتھ بڑھا، انہیں تسلی دینا، اطمینان دینا۔ اور خدا ہم آسمانی باپ بہت سارے ہاتھ جو چھکے ہوئے ہیں، خدا ہم آسمانی باپ خدا ہم تیرے لوگ دعا کریں، خدا ہم تو پر رحم کر، اپنا ہاتھ بڑھا، تاکہ خدا ہم آسمانی باپ ان پر رحم کرے، کیونکہ خدا ہم جب تک تو رحم نہیں کرے گا یہ دکھ، یہ مصیبت نہیں جائے گا، لیکن جب تو اپنا ہاتھ رہے گا اور جیسی طرح ہاتھ رہے گا یہ ساری کورونا وائرس پوری دنیا سے اٹھ جائے گا، اور تیرے لوگ تیری شادمانی کر کے، تیری شکر گزاری کر کے خدا ہم آسمانی باپ جتنے لوگ بل بلا رہے ہیں، رو رہے ہیں، چلا رہے ہیں، خدا ہم ان کا آہو نالا خدا ہم تو نہیں سنے، کیونکہ بنی اسرائیل جب دکھ میں تھے، مصیبت میں تھے، خدا ہم آسمانی باپ تو نے رحم کیا، تو نے کرم کیا، ان کا آہو نالا آسمان تک پہنچا، اور خدا ہم تو نے اپنے بندہ موسیٰ کو بھیج دیا۔
खुदा आसमानी बाप तेरा खादम होते आज भी खुदा तेरी बदे इलाही के लिए अपने आप को पेश करते हैं और मिल करते खुदा तू रहम कर। आज कलीसिया पर हम तेरी बरकत चाहते हैं, बुजुर्गों पर हम तेरी बरकत चाहते हैं और ख़ास तौर पर हम बेटे शहरी के लिए दुआ करते हैं खुदा तू अपने बेटे पर भी रहम कर, उसकी सारी तब सारा बहार यीशु के नाम तुझे और हम तेरी शुक्रगुजारी करते रहे। आसमानी बाप हम तेरे सूर में खुदा तेरे बेटे जमील अनवर के लिए भी दुआ करते हैं खुदा तू अपने बंदा पर भी रहम कर, जो खुदा उसके बदन में कमी कमजोरी है वीकनेस है वो सारी यीशु के नाम से तुझे और हम तेरी शुक्रगुजारी कर सके। हम तमाम क्वायर पर तेरी बरकत चाहते हैं, तेरे घर पर तेरी बरकत वाला हाथ चाहते हैं और मिल करते खुदा आसमानी बाप तो अपने खादम के साथ साथ रहना, सारी कलीसिया को बरकत देना ताकि अगले संडे हम दोबारा इकट्ठे होकर तेरी शुक्रगुजारी करें। एक बार फिर उनके पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ करते हैं, सदर के लिए, वज़ीर आज़म के लिए, तमाम गवर्नर्स पर खुदा तेरी बरकत चाहते हैं और इन कहते हैं खुदा आसमानी बाप तो अपने लोगों पर रहम करना, इस मुल्क पर अपना हाथ बढ़ाना। तो लोग दुख में, मुसीबत में, परेशानी में, बहुत सारे ढेरों लोग जिनके पास खाने पीने के लिए नहीं, खुदा तू पाक और यहोवा खुदा तू उसकी एक ज़रूरत को पूरा करना ताकि तेरे लोग उस बरकत को हासिल करें। हम तेरी शुक्रगुजारी करें पर इस दुआ को सुन और कबूल फरमा। ये दुआ तेरे बेटे मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं। हम सब खुदा की इसका दुआ में शामिल होंगे। ए हमारे बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। वह रोज़ की रोटी आज हमें दे, इस अपने कसूर को माफ़ करते हैं, कसूर माफ़ कर हमें इस बहस में ला बल्कि बुराई से बचा कि बादशाही कुदरत अजलाब हमेशा रखते रहे। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल खुदा बाप की मोहब्बत पाक की फाक हम सबों के साथ उन्हीं ईमानदार के साथ पूरी आलम की इंसानियत के साथ आपसे हमेशा तक होती रहे। खुदा वाहिद खुदा बाप बेटे और रूह कुद्दूस के नाम से आमीन।